السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن پاک میں سورۃ بقرہ کی آیت نمبر 186 میں فرماتے ہیں، وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ، کہ جب بھی میرے بندے آپ سے میرے بارے میں پوچھتے ہیں تو کہہ دیجئے کہ میں ان کے قریب ہوں اور میں پکارنے والے کی پکار کو سنتا ہوں، بس ان کو بھی چاہیے کہ میرے حکم مانیں. اب اس آیت کو کیسے سمجھیں اور اللہ کے حکموں کو کیسے مانیں، یہ جاننے کے لیے دیکھیے ہمارا پروگرام قرآن میری زندگی صرف TV1 پر.